آداب دوستو، ایک تازہ کلام آپ کی خدمت میں پیش ہے، ملاحظہ فرمائیں۔ دل میں ایمان پختہ رکھنا نہیں آسان بہت، دل میں ایمان پختہ رکھنا نہیں آسان بہت، لیکن ہوگا پھر منزل کا ملنا آسان بہت۔ دل میں ایمان پختہ رکھنا نہیں آسان بہت، لیکن ہوگا پھر منزل کا ملنا آسان بہت۔ گناہوں میں آلودہ انسان کیا جانے ان باتوں کا، گناہوں میں آلودہ انسان کیا جانے ان باتوں کا، قہر خدا کا مہرباں بہت، قہر خدا کا مہرباں بہت۔ دیکھیے کس درجے پہ پہنچی ہے خاک بھی آج، دیکھیے کس درجے پہ پہنچی ہے خاک بھی آج۔ قیمتی ہے بے معیار جسم جاں بہت، قیمتی ہے بے معیار جسم جاں بہت۔ آج نمائشی ہے انداز مجمع عام کا بھی، آج نمائشی ہے انداز مجمع عام کا بھی، سادگی ہے اول جینے کا رہن سہن بہت۔ ہم نے چلمن میں بھی دیکھی ہیں ادائیں ایسی، ہم نے چلمن میں بھی دیکھی ہیں ادائیں ایسی، ساحل بے نقاب حسن کو بھی جن پر ہو جلن بہت۔ دل میں ایمان پختہ رکھنا نہیں آسان بہت، لیکن ہوگا پھر منزل کا ملنا آسان بہت۔ ہم نے چلمن میں بھی دیکھی ہیں ادائیں ایسی، ساحل بے نقاب حسن کو بھی جن پر ہو جلن بہت۔ بہت بہت شکریہ دوستو، امید رکھتا ہوں کلام پسند آئے گا، پھر حاضر ہوں گا۔